अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। आज दो वीडियोस मेरे पास हैं और दोनों वीडियो जो है साबिका वज़राए आला की हैं बलूचिस्तान की, और दोनों ने कुछ दावे किए हैं। उस पे बात करते हैं, वीडियो भी आपको सुनाते हैं। वीडियो में एक वीडियो बलोची में है, दूसरा बिरावी में है। तो जो लोग, जो मेरे व्यूवर जो है बलोची में बिरावी नहीं समझते, तो उसके लिए जो है मैं ट्रांसलेट भी करूँगा कि वो क्या रहे हैं, और उसके बाद उस पर थोड़ा सा अपना तजिया रख लेते हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन दबाना है। अच्छा जी, मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब साबिक वज़ीर आला रह चुके हैं, 2 बार वज़ीर आला रह चुके हैं, और नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब वो भी 1 बार वज़ीर आला रह चुके हैं। और दोनों ने हालिया दिनों में पीपल पार्टी ज्वाइन की है। नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने काफ़ी पहले 1.5-2 साल पहले उन्होंने या वो काफ़ी पहले बहरहाल उन्होंने शमूलियत इख्तियार की थी पीपल पार्टी का। और मीर कुद्दूस बिजंजो साहब, उन्होंने हालिया दिनों में पीपल पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। अच्छा, कल हब में एक जलसा हुआ था पीपल पार्टी का, उसमें हमने उस पर बात भी की थी कल के वीलॉग में। उसके बाद मीर कुद्दूस बिजंजो साहब का एक वीडियो वो वायरल हो रहा है। अच्छा, उसमें मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब का जो वीडियो है, जो क्या बोल रहे हैं बलोची में, वो सुने ज़रा। तो उसके बाद मैं ट्रांसलेट करके आगे फिर चलता हूँ। इंशाल्लाह वारन तब इज्जत दा अल्लाह ताला देमा इंशाल्लाह मा रहा जानी देमा चो शर कनेगी और मनी मैन चे हमेशा कि अम्मा मखलू का रोजगार दात नकन रोजगार मफलो इंशाल्लाह अम्मा आएगा इंशाल्लाह मा में चीज़ गुशी कि बाडरा कसरा नदारी और कस रोड सरा कसेरा इज्जत दारे रोजगार वास्ता और नदारी क्या रोजगार मकम अगर अम्मा दारम गुड़ा आवाना सारी 20-22 लाख मरदमा रोजगार बिदे नू ए रोडानो बंद करम इंशाल्लाह अवली अम्मा इकदाम में बीते इंशाल्लाह अम्मा बाढ़ ना फंसे करना मखलू का रोजगार बाजत रोजगार है आई वास्ता ना कोस्ट गार्ड इजाजत है ना FCR ना पुलिस ले वीज़ा इंशाल्लाह बाजत रोजगार पर भी। पता है मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब क्या कह रहे हैं, जिनको बलोची समझ नहीं आती। उन्होंने कहा कि अब मुझे समझ आ गई है कि आवारान को तरक्की कैसे देनी है। वो रास्ता अब मुझे पता चला है, वो गुर अब मुझे पता चला है, वो हुनर अब मुझे पता चला है कि आवारान मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब का आबाई इलाका है और होम डिस्ट्रिक्ट भी है और हल्के इंतखाब है। उसके बारे में कह रहे हैं कि जी अगर अभी मौका मिला, अब मैं समझ चुका हूँ कि आवारान को कैसे तरक्की देनी है। अच्छा, थोड़ा सा आवारान के बैकग्राउंड में बता दूँ। आवारान 1992 में डिस्ट्रिक्ट बना। पहले वो डिस्ट्रिक्ट खुजदार के साथ एक तहसील हुआ करता था, डिस्ट्रिक्ट खुजदार का, लेकिन 92 में वो बन गया एक ज़िला। और मीर अब्दुल कुद्दूस बिजंजो साहब का ख़ानदान जो है वो 1980 से तकरीबन डिस्ट्रिक्ट आवारान के हल्के से वो सूबाई असम्बली के लिए मुंतखब होता हुआ आया है। मीर कुद्दूस बिजंजो साहब मेरे ख़्याल में तीसरी नस्ल हैं, अब वो कामयाब हुए हैं इस सीट पे। सिर्फ पूरे 1980 से लेकर 2024 तक 2 टेन्यूर ऐसे रहे हैं। एक 1997 कि उसमें मीर कुद्दूस बिजंजो के फैमिली को इलेक्शन में शिकस्त का सामना करना पड़ा, और दूसरा 2003 में। इन 2 टेन्यूर में इसके अलावा 45 साल बनते हैं या 50 साल बनते हैं, आप उसको कैलकुलेट कर लें। अब मेरे ख्याल में 55 साल बनते हैं, 45 साल बनते हैं, वो आप कैलकुलेट कर लें। 45 सालों में 2 साल निकाल लें आप, क्योंकि एक तो जो काबीना बनी थी 97 में काबीना बनी थी या असम्बलियाँ वजूद में आई थी, फिर 99 में वो ख़त्म हो गई, 2 साल वो, और 5 साल मेरे ख़्याल में 2003 से 2008 तक 5 साल। ये
10 سال آپ نکال لیں، باقی 35 سال جو ہے میر عبدالقدوس بزنجو اور ان کے خاندان اور اس کے جو ہے اسلاف نے ڈسٹرکٹ ہواران میں حکومت کی ہے، اور ڈائریکٹ انڈائریکٹ وہ جو ہے ہر سیاہ و سفید کا مالک رہے ہیں۔ ان 2 ٹینیور میں جب وہ ہار بھی گئے تھے تب بھی وہ مسلم لیگ نون میں تھے، تو مسلم لیگ نون کی حکومت تھی مرکز میں، جو سہولیات ایک ایم پی اے کو مل رہی تھی اس سے زیادہ سہولیات انجوائے کر رہے تھے میر قدوس بزنجو صاحب کے خاندان کے لوگ، ٹھیک ہے۔ میں ان کے ذاتی اس میں ذرا نہیں جا رہا ہوں، سیاسی یہ میں آپ کو ان کی تھوڑی سی وہ ہسٹری میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس وقت جو صورتحال ہے ڈسٹرکٹ ہواران کی، ڈسٹرکٹ ہواران میں 70 سے 80% اسکولیں بند ہیں۔ گزشتہ دنوں ایک رپورٹ آئی تھی، گزشتہ سالوں ایک رپورٹ آئی تھی کہ ڈسٹرکٹ ہواران میں کوئی 2500 کے قریب بوگس ٹیچرز ہیں، اسی طرح درجنوں کے حساب سے بوگس اسکولز ہیں، درجنوں کے حساب سے بوگس بیسک ہیلتھ سینٹرز ہیں۔ یہ ڈسٹرکٹ ہواران کی میں بات کر رہا ہوں۔ اچھا، میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ میر قدوس بزنجو صاحب نہ سردار ہیں نہ نواب ہیں، نہ ان کا فیملی کسی سردار یا نواب فیملی سے تعلق رکھتا ہے، وہ عام میرے جیسے مڈل کلاس سے ہیں، ٹھیک ہے۔ گو کہ میر عبدالقدوس بزنجو صاحب کے والد صاحب کو وزارتوں کے علاوہ سی ایم شپ وغیرہ کا موقع نہیں ملا، لیکن میر قدوس بزنجو اس حوالے سے بڑے خوش قسمت ہیں کہ ان کو وہ گورنر بھی رہے ہیں، اسپیکر بھی رہے ہیں بلوچستان کے، اور 2 بار وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں۔ پہلی بار نواب ثناء اللہ زہری کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد آئی تھی 2018 میں آخری دنوں میں، تو اس میں میر عبدالقدوس بزنجو وزیر اعلیٰ بنے، 6 مہینے یا 7 مہینے وزیر اعلیٰ بنے۔ اس کے بعد 2018 کے بعد جو حکومت بنی تھی جام کمال خان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد آئی 2022 کو میرے خیال میں، اس میں پھر دوبارہ موقع ملا میر عبدالقدوس بزنجو صاحب کو وزیر اعلیٰ بننے کا۔ ایک تو صورتحال میں نے آپ کو بتا دی کہ ہواران کے صورتحال کیا ہے اس وقت، اور دوسرا 2 ٹینیور میں وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، گورنر رہ چکے ہیں، اور اسپیکر رہ چکے ہیں، اور منسٹر بھی رہ چکے ہیں۔ ذرا پورا ایک ٹینیور ہے نا، وہ حکومت میں رہے ہیں، حکومت کا حصہ رہے ہیں۔ اگر انفراسٹرکچر کی آپ کو میں بات کروں، انفراسٹرکچر کا روڈ انفراسٹرکچر کی بھی اگر میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بتا دوں ڈسٹرکٹ ہواران کا، بیلا جام کمال خان کا علاقہ ہے، ہم پڑوسی ہیں، ڈسٹرکٹ ہواران والے پڑوسی ہیں ایک طرف بیلا کی۔ بیلا ٹو ہواران بمشکل 120-130 کلومیٹر ہوگا، بمشکل آپ 150 کلومیٹر لگا لیں۔ 150 کلومیٹر کے لیے آپ کو کم سے کم 15 سے 16 گھنٹے آپ کو ٹریول کرنا پڑے گا مسافر بسوں میں، 15 گھنٹے 14 گھنٹے۔ روڈ کی صورتحال ایسی ہے کہ گاڑی 20 کی اسپیڈ سے اوپر جا ہی نہیں سکتا، یہ روڈ کی صورتحال ہے آپ کا۔ اور اس ٹینیور میں اور ڈسٹرکٹ کے اندر جو مطلب ایک گاؤں کو ملانے والے لنک روڈز وغیرہ ہیں ان کا تو پوچھیں ہی نہیں نا، وہ تو حساب میں نہیں آتے۔ واٹر سپلائی ہے وہ ان کو بھی آپ چھوڑیں، باقی جو ضروریات زندگی ہیں، بجلی ہے نہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں ہواران میں بجلی نہیں ہے، پورے ڈسٹرکٹ ہواران میں آج کے دور میں 2024 کے دور میں بجلی نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ شاید کچھ میرے ویورز جو بلوچستان سے باہر ہیں جو مجھے سن رہے ہیں وہ شاید یہ سمجھیں کہ میں کوئی مذاق کر رہا ہوں یا میں ایکسٹراڈنری جو ہے قدوس بزنجو صاحب پہ تنقید کر رہا ہوں۔ واللہ آپ گوگل کر لیں، کسی سے آپ پوچھیں، ڈسٹرکٹ ہواران میں بجلی نہیں ہے۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کے اندر ایک جنریٹر رکھا گیا ہے، وہ الیکٹرانک جنریٹر ہے، اس سے میرے خیال میں 24 گھنٹے میں 3 یا 4 گھنٹے شاید اس جنریٹر کے ذریعے آپ کو جو ہے الیکٹرسٹی جو ہے وہ سپلائی کی جاتی ہے، وہ بھی پورا ڈسٹرکٹ ہواران کو نہیں۔ یہاں سٹی کے جو ہوم آپ کا ٹاؤن ہے ہواران کا، اس کے نزدیکی علاقوں میں، مطلب نزدیکی جو گاؤں ہیں نا ان تک یہ
सहूलत पहुंची है। 2 से 3 घंटे आप ज़्यादा लगाएं, 4 घंटे हो सकता है उसमें। और इसमें भी कभी कभी जनरेटर का फ्यूल ख़त्म हो जाता है, कोई इशू आ जाता है, टेक्निकल इशू आ जाता है, तब फिर महीनों जो है वो जनरेटर बंद रहता है। फिर पूरा वो डिस्ट्रिक्ट होम डिस्ट्रिक्ट जो आपका है ना, टाउन जो है, वो भी फिर बिजली से महरूम रहती है। ज़्यादातर लोगों ने अपनी मदद आपके तहत छोटे छोटे सोलर लगाए हुए हैं, और वो जो भी रात को जो रोशनी जितनी उनको ज़रूरत होती है ना, वो उससे वो इस्तेफ़ादा कर रहे हैं अपनी मदद आपके तहत। ये डिस्ट्रिक्ट अवारान की तारीख़ है, ये उसका हुलिया है जो इस वक्त मैं आपको बता रहा हूँ। शायद बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो मैं मिस कर जा रहा हूँ, या मैं मेरे जहन में नहीं आ रहे हैं। और क्या क्या चीज़ें हैं उस पर, डॉक्टर नहीं है, स्कूलों का मैंने आपको बता दिया, बेसिक हेल्थ सेंटर नहीं है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में या तहसीलों में, छोटा मोटा जो है उसमें, लेकिन उसमें भी सेहत के सहूलियात मौजूद नहीं है। आपको पता है वाहिद इलाका है जहाँ पे प्राइवेट डॉक्टर भी नहीं जाते, क्लिनिक नहीं खोलते, वो कहते हैं कि सहूलत ही नहीं है। एक जगह बिजली ना हो, कौन वहाँ पे जाएगा, कौन जाके वहाँ पे कोई क्लिनिक, कोई हॉस्पिटल खोलेगा और वहाँ से वो बिज़नेस करेगा। अवारान डिस्ट्रिक्ट अवारान के लोगों को मामूली से मामूली बीमारियों के लिए कराची जाना पड़ता है, मामूली से मामूली ज़िंदगी का मसला हो, वो उसके लिए आपको ज़रूरी है आप कराची चले जाएं, क्योंकि कोयटा तो काफ़ी दूर पड़ता है। अच्छा, ये भी मैं आपको मज़े की बात बता दूं, कराची और अवारान वो 250 किलोमीटर या 300 किलोमीटर होंगे। जितना फासला कराची से बेला तक है, वो ज़रा रोड बने हुए हैं वगैरह, उधर बंदा जल्दी में 2 घंटे में आ सकता है अवारान कराची से बेला तक। उसके लिए अगर आपको अभी अवारान जाना है तो 15 घंटे बिल्कुल जहन में रख लें जी, 14 घंटे आप जहन में रख लें। तो ये सूरत हाल बनी है कुदरत बिजंजो साहब ने अपने, हम क्या समझते थे, मुझे ज़ाती तौर पर बहुत तनकीद होती है, बहुत तनकीद होती है, क्योंकि जाम कमाल ख़ान के ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम एतमाद आ रही थी, तो हमने मीर कुदरत बिजंजो साहब को हिमायत दी। उसकी वजह यह थी, एक तो मैं हमारे इलाके से थे, और दूसरा हम ये समझ रहे थे अपने हल्के के हवाले से या अपने इलाके के हवाले से समझ रहे थे कि जाम साहब ने वाकई डिस्ट्रिक्ट अवारान को बिल्कुल, क्योंकि कुदरत बिजंजो का उनका जो है एक टेंशन चल रहा था ना मुखालिफत का, जाम साहब ने तो बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट अवारान को ऐसे लपेट के साइड में रख दिया था, उसका कोई पुरसानी हाल नहीं था। ये दुख हमें भी होता था कि जी आपका अपने MP के साथ झगड़ा है, आप पूरे डिस्ट्रिक्ट अवारान को क्यों रगड़ रहे हैं, ये गुस्सा में था। और ये जाम साहब से कई बार मैंने ذاتی तौर पर जाम साहब से कहा है कि ये ना करें, लेकिन चूँकि जाम साहब का अपना एक मिजाज था, उन्होंने कुद्दूस के बिजंजो के मुखालिफत में ये सब कुछ किया। तो इस वजह से जो तहरीक अदम एतमाद जाम कमाल ख़ान के हवाले से आया था, वो तो तयशुदा था, वो हम हिमायत करते ना करते मीर कुद्दूस बिजंजो का जाम साहब ने जाना ही जाना था, उनका जाना ठहर गया था, ये ऊपर से फ़ैसला हो चुका था। और ये फ़ैसला जनरल फैज़ हमीद कर चुके थे पहले से कि इनको जाना है। तो बहरहाल हमने कैमरों में इधर उधर जहां हमारा बस चलता था, हम हिमायत में कुद्दूस बिजंजो की बात करते थे। इसलिए आज तक मेरे जर्नलिस्ट बिरादरी के अंदर भी हमें काफ़ी कुछ सुनना पड़ता है, इलाके के लोगों से तो बहुत कुछ सुनना पड़ता है। तो उम्मीद ये थी कि मीर कुद्दूस बिजंजो जब वज़ीर आला बनेंगे, ये जो अवारान इतना दरबदर है, क्योंकि मेरा अपना इलाका भी डिस्ट्रिक्ट अवारान है, मेरे भाई, मेरे रिश्तेदार, मेरे वालिदैन, मेरे पूरा ख़ानदान वो डिस्ट्रिक्ट अवारान में रहते हैं ना। तो वैसे भी अवारान, मोस्टली अवारान देखें एक दूसरे से उनकी रिश्तेदारियाँ हैं, तो सारे अपने लोग हैं, अपनी फैमिली के लोग हैं, ट्राइब अलग हो सकते हैं लेकिन फिर भी अंदर से रिश्तेदारियाँ मौजूद हैं। तो वो चीज़ को बुनियाद एक सोच थी कि यार कुद्दूस बिजंजो को अगर सपोर्ट करेंगे तो कुद्दूस बिजंजो अगर वज़ीर आला बन गया, कम से कम ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बनेंगे, हॉस्पिटल ठीक होंगे, स्कूल ठीक होंगे। क्योंकि मीर कुद्दूस बिजंजो ने बज़ाते ख़ुद मुझे कहा था जब वो स्पीकर थे और जाम साहब वज़ीर आला थे, जब इनका
آپس میں بڑا ایشو چل رہا تھا، جھگڑا چل رہا تھا، تو میر قدوس بزنجو صاحب نے مجھے کہا تھا کہ جب پچھلی بار میں وزیر اعلیٰ تھا 6 مہینے کے لیے، تو میں نے کوئی 8 سے 9 ارب روپیہ ڈسٹرکٹ آواران کے لیے مختص کی ہوئی ہے، اور میں چاہتا تھا کہ تربت کی طرح، جس طرح ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب نے تربت کو ایک ماڈل سٹی بنایا تھا، میں چاہتا ہوں کہ ڈسٹرکٹ آواران کہ 2 تحصیلوں آواران اور جاؤ کو ان کو میں ایک ماڈل سٹی بنا دوں۔ ایک خواب دکھایا نا ہمیں، ایک امید جگائی کہ ہم نے کہا چلیں ٹھیک ہے، اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر کیا برائی ہے، اگر جام صاحب چلے بھی جائیں، ناراض بھی ہو جائیں، کوئی فرق نہیں پڑتا اگر یہ بندہ وزیر اعلیٰ بنے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ تھی کہ قدوس بزنجو ایک مڈل کلاس کا عام بندہ، اس سے مطلب لوگوں کا آنا جانا، سلام دعا وغیرہ، وہ کوئی پروٹوکول اس طرح کی چیزوں کو ہم سمجھتے تھے کہ نہیں ہوں گے، وہ ایزیلی لوگوں کی اپروچ ہوگی، علاقے کے لوگ آئیں گے، بلوچستان کے باقی لوگ آئیں گے۔ اس ٹائم بارڈر کا ایشو بڑا چل رہا تھا، بارڈر ابھی جو انہوں نے اس ویڈیو میں بارڈر کا بھی ذکر کیا کہ بارڈر ہم کھولیں گے جب ہمیں موقع ملے گا، واقعی میں بارڈر کا بھی ایشو چل رہا تھا۔ تو میر قدوس بزنجو صاحب کا بطور وزیر اعلیٰ آؤٹ فٹ بلوچستان تو رہنے دیں، ان کا اپنے ڈسٹرکٹ کے لیے بھی 0%، 0 بالکل۔ اب اس میں دعویٰ کر سکتا ہوں، اب ہونا تو یہ چاہیے کہ میں خود آواران میں جا کے وہ سب کچھ جو ہے اپنے ویور کے سامنے رکھ دوں کہ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں ظاہر ہے کہ آپ کو چھٹیاں لینی پڑتی ہیں، جانا بہت ساری ہیں، ظاہر وہ ابھی تک ہوا نہیں ہے، اگر کبھی جانا ہوگا آواران تو وہ بھی دکھائیں گے آپ کو، لیکن بلوچستان رہنے دیں۔ ڈسٹرکٹ آواران جو ان کا جو 35 سال سے انہوں نے اقتدار رہے ہیں، اس کے باوجود آواران کے لیے کچھ نہیں ہوا ہے، اسی لیے لوگ میرے خیال میں کافی حد تک فیڈ اپ ہیں، کافی حد تک لوگ ناراض ہیں، کافی حد تک۔ ناراض نہ ہو تو کیا کریں یار، ناراضگی تو بنتی ہے نا، تو ناراضگی ہے ان کا۔ ابھی قدوس بزنجو صاحب کہتے ہیں کہ ابھی مجھے اگر موقع ملا تو میں یار پریشانی ہو جاتی ہے کہ بھائی اللہ یار پلیز نہ کریں یار ایسا، ٹھیک ہے، اب کچھ نہیں کریں، وہی حال ہوگا جو پہلے ہمارا ہوا تھا، آئندہ بھی وہی ہونا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ ابھی کیا مطلب آپ نے کوئی پی ایچ ڈی کی ہے، کوئی نیا ڈگری لے کے آئے ہیں کہ میں ڈسٹرکٹ آواران کو میں وہ ترقی دوں گا، مجھے نہیں لگتا۔ تو یہ ظاہر ہے کہ اچھا پھر دیکھیں نا، میر صاحب بات کر رہے ہیں، آگے سے لوگ تاڑیاں بجا رہے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ لوگ میر صاحب کو سامنے بٹھا کے میر قدوس بزنجو کو اس کا وہ اشر کرتے اور علاقے کا ہر ایک چیز دکھاتے اس کو، یہ ہوا ہے آپ کے دور میں، لیکن نہیں، لوگ ابھی بھی ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ دل لگی ہوتی ہے، یا تھوڑے بہت نوازے جانے والے لوگ بھی ہوتے ہیں، وہ ظاہر آپ کے لیے تاڑی بجاتے ہیں، لیکن ذاتی طور پر مجھ سے پوچھیں، میر قدوس بزنجو کے لیے کوئی تاڑی نہیں بنتی، بالکل نہیں بنتی۔ جو علاقے کا حال انہوں نے کیا ہے، حالانکہ میرا ٹاپک ہمیشہ بلوچستان کی اوور آل چیزیں ہوتی ہیں، لیکن میں نے کہا آج اپنے ڈسٹرکٹ کو میں تھوڑا سا میں بتا دوں اپنے ویورز کو کہ میر قدوس بزنجو صاحب کا میرے خیال میں نالائکی ہے۔ اگر ایک مطلب بلوچستان کی آپ تاریخ اٹھا لیں نا، بلوچستان کی پورے پارلیمانی تاریخ اٹھا لیں، واحد بندہ یہ ہے جو عام مڈل کلاس کا بندہ ہے، ٹھیک ہے، اس کو 2 بار موقع ملا اپنے لوگوں کی خدمت کرنے کا، نہیں کیا، ضائع کر دیا، خود کو ضائع کیا، الٹا پورے پاکستان یا بلوچستان کو خود پہ جو ہے ہنسنے کا موقع دیا، جوک بنانے کا موقع دیا، میمز بنانے کا موقع دیا۔ ابھی بھی اگر آپ جائیں کسی مجلس میں بیٹھے میر قدوس بزنجو کے بارے میں آپ ذکر کریں گے، لوگ مذاق اڑاتے ہیں۔ یہ مجھے دکھ ہوتا ہے ذاتی طور پر، میرے گھر کا فرد ہے، میں اس کے گھر کا فرد ہوں، ہم نے بچپن اکٹھے گزاری ہے، ہم بچپن سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں، دلی طور پر دکھ ہوتا ہے۔ میرا نہیں خیال کیسا کوئی ابھی موقع ملنا ہے، لیکن ممکن ہے بلوچستان کی صورتحال دیکھیں اس طرح ہوتے ہیں۔ اگر اسی سیکوینس میں ایک دوسرا ویڈیو میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا نا، انٹرو میں بتاؤں گا، وہ جی ہیں آپ کے نواب ثناء اللہ زہری صاحب کے،
وہ بھی سابق وزیر اعلیٰ ہیں, ذرا ان کو سنیں, براوی میں بات کر رہے ہیں. انشاءاللہ کل آتے ہی سرسب جوڑ کرو. اللہ سلامت کے آمین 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 انشاءاللہ. کنم مخلوق ہے حقیقت کل کا نام ہمیں مالونا ڈنڈا تم ننے انلیندا کلی ہے. اگر نمتنا آسی کا فرض ادا کبو وہ کا پت ای دونوں سے افٹ کی بابا کنے اسلام آباد یہ مزت فق ای ایسے وقت سینیٹری نہ اسلام آباد داوا رائی کبو کنے لیکن پدام نمانے آمٹی برو طولوٹ ہنو کدا سا طولو کچھ ای 5 سال اس کا دام افرو کہ اسلام آباد ٹیناٹ پتہ 5 سال پت برو ٹھی انو ووٹ کو آؤٹ. اچھا جی, براوی ویور کو تو سمجھ آ گیا ہے نا وہ کیا کہہ رہے ہیں نا نواب صاحب, باقیوں کو سمجھ نہیں آ رہی, ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نواب ثناء اللہ زہری صاحب جو ہے کلات کے جو این اے سیٹ ہے نا اس کے اس وقت امیدوار ہیں نیشنل اسمبلی کے. تو نواب صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس بار اگر مجھے موقع ملا نا اس بار تو میں کلات کو کشمیر بنا دوں گا, سرسبز بنا دوں گا, خوشحال بنا دوں گا, اس کو میں یورپ بنا دوں گا, سوئٹزرلینڈ بنا دوں گا. ٹھیک ہے, ویسے بھی نواب صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے اسلام آباد کا مزہ نہیں دیتا ہے ادھر بیٹھتے ہوئے, مزہ نہیں دیتا, میں ادھر نہیں بیٹھنا چاہتا, میں تو ادھر ہی بیٹھوں گا. اور کلات کے لوگ میرے لوگ ہیں, کلیم کر رہے ہیں کہ میرے لوگ ہیں. اچھا, پھر کہتے نہیں مجھے ایک بار موقع دیں اسلام آباد جانے کا, یعنی کہ نیشنل اسمبلی کی سیٹ جتوا دیں تو ادھر میں جاؤں گا واپس. ایسا نہیں ہے کہ میں پورا 5 سال اسلام آباد میں بیٹھوں گا, میں واپس آ جاؤں گا, کلات واپس آ جاؤں گا. ابھی یار ادھر بھی سوال بنتا ہے, یقین کریں دل جلتا ہے یار ایسے لوگ جب بات, وہ لوگ اس طرح کی بات کریں نا جن کو موقع نہ ملا ہو, جو اقتدار میں پہلی بار آ رہے ہوں, تو پھر بندہ تھوڑا بہت یقین بھی کر لے نا, یا بندہ کوئی بات کر رہا ہو تو اگلے کو عجیب نہ لگے نا. ابھی نواب صاحب بھی یار 2.5 سال جو ہے وہ وزیر اعلیٰ رہے. ابھی نواب صاحب نے, نواب ثناء اللہ زہری صاحب نے کیا بلوچستان میں کیا مطلب کیا ویژن ہے یار, کیا ویژن لے کے آئے تھے؟ ایک چیز بتا دیں کہ جی یہ ہے, یا میں نے ایجوکیشن میں ریفارمز لایا ہے, میں نے ہیلتھ میں ریفارمز لایا ہے, ایگریکلچر میں لایا ہے, لائف اسٹاک میں لایا ہے, مائننگ میں لایا ہے, فشریز میں لایا ہے, کس محکمے میں یا کس شعبے میں کوئی ریفارمز آیا ہے؟ نتھنگ, کچھ بھی نہیں لایا ہے. مطلب ایک ہمارا ایک مسئلہ یہ ہے نا کہ ہم چاہیں بھی نہ چاہیں نا کسی کو لانے کا سوچ, ہو سکتا ہے بلوچستان کے عوام کی کہیں پہ خواہش نہ ہو, لیکن لائے جاتے ہیں نا, امپوز کیے جاتے ہیں. میں نہیں کہتا نواب ثناء اللہ زہری صاحب امپوز ہوئے ہیں, میں ایسی جنرلی بات کرتا ہوں. نواب صاحب آئے ہیں, ابھی وہ جا کے اسلام آباد چلے جائیں, وہاں پہ وفاقی وزیر بن جائیں تو کیا فرق پڑنا ہے؟ بلوچستان کی صحت پہ کیا فرق پڑنا ہے؟ اگر نواب صاحب باہر بھی جائیں, جا کے کراچی بیٹھ جائیں اپنے گھر میں, بھی کیا فرق پڑنا ہے بلوچستان کی صحت پہ؟ دیکھیے فرق وہاں پڑ جاتا ہے جب آپ دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ ہے, ایک نمائندہ ہے, وہ اپنے علاقے کے لیے بہتر سے بہتر جو ہے وہ کام کر رہا ہے, یا اس کے نہ آنے سے علاقے میں وہ ایک بہتری کا جو سلسلہ چل رہا ہے وہ رک جائے گا. پھر تب جا کے آپ کو تھوڑا دکھ بھی ہوگا, آپ کی کوشش بھی ہوگی ہم اس بندے کو لے کے آئیں. خضدار آپ دیکھ لیں, خضدار ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہے, اور میں آپ کو یہ بھی تاریخی بات میں آپ کو بتا دوں کہ خضدار واحد ڈسٹرکٹ ہے, واحد علاقہ ہے جہاں پہ سب سے زیادہ سردار رہے ہیں, اور سب سے زیادہ گورنر وزرائے اعلیٰ بھی خضدار سے رہ چکے ہیں. خضدار کو تو کوئٹہ سے بھی زیادہ ڈیولپ ہونا چاہیے تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئٹہ کو تو کوئی اون نہیں کرتا نا, کوئٹہ کا کوئی لیڈر ایسا نہیں ہے جو پراپر کوئٹہ کا ہے اور وہ کوئٹہ کو اون کرے. جتنے بھی وزیر اعلیٰ رہے ہیں ان کی پرائرٹی کوئٹہ نہیں رہا ہے. کوئٹہ کو تو ویسے ہی رہنے, بس وہ جو جنرلی ایک فنڈ آ جاتی ہے جی تھوڑا لگا لیں وغیرہ, کیونکہ کوئٹہ میں باقی پارٹیوں کے جیسے لاہور ہے, کراچی ہے, پیپل پارٹی کراچی کو بنانے کی کوشش کرتا ہے, یا نون لیگ
लाहौर को उनको पता है कि यहाँ से यार 50-60 सीटें हैं, वो अगर हम कोशिश करेंगे हमारी पार्टी को मिलेंगे। यहाँ तो ये सिलसिला बलूचिस्तान में नहीं है ना क्वेटा के लिए। यहाँ पे 9 सूबाई नशिस्तें हैं और 3 कौमी असम्बली के नशिस्तें हैं। यहाँ पे भी डिवाइड हैं, मुख्तलिफ पार्टियों वो डिवाइड हैं, उनके अपने अपने लोग यहाँ पे खड़े होते हैं। कभी एक को 1 सीट मिलती है, कभी एक दूसरे को 2 सीटें मिलती हैं। इसमें जो BMP भी आया है, जमीयत भी आया है, पीपल पार्टी वाले आए हैं, नून लीग को इक्का दुक्का 1 सीट मिलती है। तो क्वेटा किसी के प्रायोरिटी पे है ही नहीं। लेकिन मैं कहता हूँ खुशदार कम से कम प्रायोरिटी होना चाहिए था। खुशदार को ऐसा बना लेते कि इस वक्त जैसे कलात की बात करें ना नवाब साहब, मैं यकीन से कहता हूँ अगर ये लोग ना दावे करने के बजाय ये थोड़ा बहुत ना सिंसियर होते हैं ना काम करने के लिए, लोगों को एजुकेट करने के लिए, स्कूल देने के लिए, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, हेल्थ पर, इन तमाम चीज़ों पे ये संजीदा हो ना, जो वज़ीर आला मौका मिला है ना, अगर संजीदा होते तो यकीन करें बलूचिस्तान के लोग सिर्फ सहारा ढूंढ रहे हैं यहाँ पे कि हमें कोई ऐसा सहारा मिले तो हमारे 2-4 काम कर लें। बाकी सूबे शायद मुझे नहीं पता बाकी सूबों का। यहाँ पे ऐसे देखिए दूर दराज के इलाके हैं। अभी ये गांव है वो कला सिटी से कोई 60-70 किलोमीटर 100 किलोमीटर दूर होगा। उसके उस इलाके में उसको बेसिक हेल्थ सेंटर तो चाहिए होगा उसको ना। वो चीज़ की ख्वाहिश रखता है कि वो हो। और यकीन करें बलूचिस्तान दरबदर इसलिए हुआ है कि किसी भी नुमाइंदे ने अपने इलाके को ओन नहीं किया है। 2 इलाके मैं कह सकता हूँ बलूच इलाकों के, यकीन करें 2 इलाके, एक तुर्बत, दूसरा पंजगुर। पंजगुर में आप इख्तलाफ रखें असद बलोच से जैसे रखें, लेकिन उसने पंजगुर को कम से कम इस हद लेवल तक लाया है कि वहाँ पे एक इंफ्रास्ट्रक्चर तो कड़ी हो गई है, वहाँ पे रोड सड़कें तो हैं। तुर्बत आप लें, डॉक्टर मालिक के दौर में डॉक्टर मालिक ने इतना तो किया कि तुर्बत को एक मॉडल सिटी तो बना दिया, सड़कें तो हैं, एक अच्छा एयरपोर्ट है। वहाँ पे अगर आप रात को चले जाएं आपको एक छोटा सा होटल मिल सकता है, खाना भी आपको किसी होटल से मिल सकता है। बाकी इलाके ऐसे हैं नहीं। खुशदार मैं कहता हूँ वो तुर्बत पंजगुर तो बहुत साइड के इलाके हैं। खुशदार सेंटर है, दिल है बलूचिस्तान का। आप मकरान से निकलें सेंटर खुशदार है, आप चमन से निकलें सेंटर खुशदार है, आप डेरा बूटी से निकलें सेंटर खुशदार है, आप पंजाब से निकलें सेंटर खुशदार बनेगा, आप सिंध से निकलें सेंटर खुशदार बनेगा। एक ऐसे इलाके को एक तो 10 सालों से बदअमनी का शिकार रहा, एक बंदे ने बदअमनी पे बात नहीं की, एक बंदे ने। ये रीजन है ना कलात खुशदार, ये एक ही डिवीज़न है। एक सरदार ने उठ के नहीं कहा कि यार ये क्या हो रहा है। आम लोग मुसल्लत है, गाड़ियों में लोगों को लूटो मारो फेंको, बस ये पूरे सूरत हाल थी। खुशदार बिल्कुल माइग्रेट करके गए थे लोग, 50% से ज़्यादा सब पढ़े लिखे लोग तो निकल गए। कोई ऐसा तबका नहीं है जो नहीं मारा गया खुशदार में। यकीन माने तमाम ट्राइब के जो सरदार हैं वो अगर मैं गिनवाना शुरू कर दूं मुझे पूरा 1 घंटा लगेगा, वीलॉग का टाइम बढ़ जाएगा, लेकिन नहीं किया। अभी मुझे नहीं पता कि अभी नवाब साहब को दोबारा मौका मिलेगा, फिर वो प्लान क्या है उनके पास, विज़न क्या है, वो कलात को जो है वो सरसब्ज़ बना देंगे। ये मुझे अभी होना तो ये चाहिए था कि नवाब साहब उसको बता देता ना, अपना विज़न बता देता कि ये है, ये मेरा प्लान है, ये मेरा विज़न है, मैं कलात को ऐसे बनाऊँगा। क्योंकि फ़िलहाल वो कलात की बात कर रहे हैं ना कि वो क्योंकि कलात से नेशनल असम्बली से वो उम्मीदवार हैं, तो वो फिर विज़न भी बता देता कि फिर हम बैठें कि वाकई यार इसके पास एक विज़न है। मैं आपको यकीन से कहता हूँ जाम कमाल खान से लेकर जो साबिक वज़ीर आला रह चुके हैं, जो कहते हैं कि विजनरी बंदा है, उनसे लेकर किसी एक आम MPA तक किसी के पास डेवलपमेंट विज़न नहीं है, हेल्थ विज़न नहीं है, एजुकेशन विज़न नहीं है, लाइफ स्टॉक विज़न नहीं है, किसी भी शोबे में कोई विज़न नहीं है उनका। मैं हमेशा अर्ज़ करता हूँ कि बलूचिस्तान में 4 शोबों को आप थोड़ा सा प्रायोरिटी दें और वहाँ पे ईमानदारी से काम करें। बलूचिस्तान के नौजवानों को रोज़गार ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिशरीज़ डिपार्टमेंट है, लाइफ स्टॉक है,
ایگریکلچر ہے، مائننگ ہے، اور پانچواں ابھی میں بھول گیا، چار یہ ہو گئے۔ ان مائننگ میں اتنا بڑا اسکوپ ہے بلوچستان میں، لوگ آ رہے ہیں اس میں آپ، اور ایگریکلچر میں، لائف اسٹاک میں، فشری، یہ 4 ڈپارٹمنٹ تو ایسے ہیں نا، ان پہ آپ تھوڑا انویسٹمنٹ کر دیں کہ آپ یقین کریں بلوچستان میں بے روزگاری ختم ہو جائے گی۔ ایگریکلچر میں صرف مکران میں جو کھجور پیدا ہوتی ہے نا، بات جو ہے لمبی ہو رہی ہے، صرف ایگریکلچر کا جو مکران کا صرف کھجور پہ آپ کام کر لیں، یہاں پہ آپ دیکھیں کہ کتنے لوگ کر سکیں گے صرف ایک کھجور کی پیداوار پہ۔ لائف اسٹاک، بلوچستان کا کوئی ایسا گھر نہیں ہے جہاں پہ لائف اسٹاک نہ ہو، جن کے پاس 2-4 دمبے، 2-4 بکرے، 2-4 گائے بیل نہ ہوں، کوئی ایسا علاقہ نہیں ہوگا۔ بہت سارے ایسے ان کا روزمرہ کی جو ہے وہ جو بزنس ہے نا، وہ بھی لائف اسٹاک ہے۔ ہمارے میں اپنی ڈسٹرکٹ کی بات کرتا ہوں، میں کولو کی بات کرتا ہوں، میں تمام علاقوں کی بات کر سکتا ہوں۔ آپ جائیں ان میں سے زیادہ تر لوگ جو ہے وہ مالداری کرتے ہیں۔ نہ کوئی مارکیٹ ہے، نہ دودھ کی کوئی مارکیٹ ہے، نہ پنیر کا کوئی مارکیٹ ہے، نہ لسی کا کوئی مارکیٹ ہے، نہ دیسی گھی کا، نہ کسی چیز کا۔ آپ صرف لائف اسٹاک پہ یہاں پہ فیکٹریاں لگوا دیں، یہیں سے جو آپ کا پروڈکٹ نکلتا ہے، دودھ سے لے کر دہی تک، پنیر سے لے کر دیسی گھی تک، مکھن تک، یہ پروڈکٹ آپ یہاں پہ آپ فیکٹریاں لگا دیں، اس پروڈکٹ کو آپ بڑھا دیں، یا اس کو تھوڑا سا آپ کے پاس ویژن ہو، آپ پورے پاکستان کو آپ سپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ پھر اندازہ لگا لیں کتنے لوگ اس میں بھرتی ہو سکتے ہیں، کتنے لوگوں کو روزگار مل سکتی ہے۔ نتھنگ، کچھ نہیں ہے، صرف 5 سال کے بعد آتے ہیں، بس ایک مجمع لگاتے ہیں، آگے سے لوگ سائیں کرتے ہیں۔ اچھا پتہ ہے وہ دوسرا بندہ جو پوچھ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے اس کو براوی میں نواب صاحب کو، جی میں تو پھر پچھلا جو ہے وہ کسر بھی آپ نے پوری کرنی ہے۔ پچھلا یعنی پہلے آپ نے کام کیا ہی نہیں ہے۔ وہ جو بندہ نا انٹرویو لے رہا ہے، وہ ان کو کہہ رہے ہیں نواب صاحب پھر پچھلا بھی حساب آپ نے برابر کرنا ہے، یعنی پہلے آپ نے کام کیا ہی نہیں ہے، وہ بھی آپ نے وہ کہتے ہیں جی بالکل میں وہ بھی کروں گا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔